جب میرا مولا مظلوم کربلا شہزادے کی لاش خیمے میں لانے لگا ہے تو کیا کلمات کہے ہوں گے میرے مولا نے, کیا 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 حال تھا, کیا کیفیت تھی میرے مولا کی. مالک آپ کی آوازوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے, آپ کو کسی غم میں نہ رونے دیں سوائے غم علی اکبر کے, سوائے غم حسین کے. ام لیلا سنبھال زینب کو, لا رہا ہوں میں لاش اکبر. ام لیلا سنبھال زینب کو, بولے ہوں گے حسین یہ رو کر. ام لیلا سنبھال زینب کو, کھلا رہا ہوں میں لاش اکبر. ام لیلا سنبھال زینب کو, ارے نوجوان لاش ہے ضعیفی ہے, میری نظروں سے دیکھ منظر کو, کیسے غم شیر کو سنبھالوں گا. ارے میں سنبھالے ہوئے ہوں اکبر کو, خیر تیرا احسان ہوگا یہ مجھ پر. ام لیلا سنبھال زینب کو, ارے دو نگینے تھے اس کی جھولی میں, دونوں اکبر پہ کر دیے صدقہ. صبر ایسا کہ ان کے لاشوں پر میں نے روتے سے نہیں دیکھا, ارے ہے مگر اب یہ لاش اکبر. ام لیلا سنبھال زینب کو, اس کے سینے سے لے کے نام علی میں نے پرچی ابھی نکالی ہے. ارے امتحان دے چکی میری غربت, اب تیری بے کسی کی باری ہے, خیر تو بھی اس وقت یعنی کہہ کر. ام لیلا سنبھال زینب کو, ایسے لاش جوا اٹھائے ہوں, ارے ایسے لاش جوا اٹھائے ہوں, ایڑیاں خط بناتی آتی ہیں, ارے ان نشانوں کو پیچھے پیچھے میرے اماں زہرا مٹاتی آتی ہے, ہے اس کی نظریں نہ دیکھے یہ منظر. ام لیلا سنبھال زینب.